So number one is education is the key success. तालीम कामयाबी की कुंजी है. गर्ल्स एजुकेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर पाकिस्तान. पाकिस्तान में लड़कियों की तालीम बहुत अहमियत है. इन एजुकेटेड गर्ल्स कैन चेंज हर फैमिलीज़ फ्यूचर. पढ़ी लिखी लड़की अपने ख़ानदान का मुस्तकबिल बदल सकती है. एजुकेशन गिव्स गर्ल्स कॉन्फिडेंस एंड पावर. तालीम लड़कियों को एतमाद और ताकत देती है. विदाउट गर्ल्स एजुकेशन नो नेशन कैन प्रोग्रेस. लड़कियों की तालीम के बगैर कोई कौम तरक्की नहीं कर सकती. एजुकेटेड वुमेन बिल्ड स्ट्रॉन्ग सोसाइटीज़. पढ़ी लिखी औरतें मजबूत मुआशरे बनाती हैं. एजुकेशन हेल्प्स गर्ल्स मेक बेटर लाइफ डिसीशंस. तालीम लड़कियों को बेहतर फैसले करने में मदद देती है. इन एजुकेटेड मदर रेजेस एन एजुकेटेड फैमिली. पढ़ी लिखी माँ एक तालीम याफ्ता ख़ानदान परवान चढ़ाती है. गर्ल्स एजुकेशन रिड्यूस्ड पावर्टी. तालीम लड़कियों की तालीम गुर्बत को कम करती है. इट इम्प्रूव्स हेल्थ एंड हाइजीन इन होम. यह घरों में सेहत और सफाई बेहतर करती है. एजुकेशन मेक्स गर्ल्स इंडिपेंडेंट. तालीम लड़कियों को खुद मुख्तार बनाती है. इन एजुकेटेड वुमेन कंट्रीब्यूट्स टू द इकॉनमी. पढ़ी लिखी औरत मुल्क की मईशत में हिस्सा डालती है. एवरी गर्ल्स हैज़ द राइट टू एजुकेशन. हर लड़की को तालीम हासिल करने का हक है. इस्लाम आल्सो एम्फसाइज द एजुकेशन ऑफ वुमेन. इस्लाम भी औरतों की तालीम पर जोर देता है. एजुकेटेड गर्ल्स बिकम रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न. पढ़ी लिखी लड़कियां जिम्मेदार शहरी बनती हैं. एजुकेशन हेल्प्स गर्ल फाइट अगेंस्ट इनजस्टिस. तालीम लड़कियों को नाइंसाफ़ी के खिलाफ लड़ने में हिम्मत देती है. अ नेशन कैन नॉट राइज विदाउट एजुकेटेड वुमेन. तालीम याफ्ता औरतों के बगैर कौम तरक्की नहीं कर सकती. गर्ल्स एजुकेशन ब्रिंग्स पीस एंड स्टेबिलिटी. लड़कियों की तालीम अमन और इस्तेहकाम लाती है. इट हेल्प्स इन रिड्यूसिंग अर्ली मैरिजेस. ये कम उम्री की शादियों को कम करती है. एजुकेटेड गर्ल्स बिकम गुड लीडर. पढ़ी लिखी लड़कियां अच्छी रहनुमा बन सकती हैं. एजुकेशन क्रिएट्स अवेयरनेस इन गर्ल. तालीम लड़कियों में शऊर पैदा करती है. इन एजुकेटेड गर्ल्स हेल्प्स हर हस्बैंड एंड चिल्ड्रन. पढ़ी लिखी लड़की अपने शोहर और बच्चों की बेहतरीन मदद करती है. गर्ल्स एजुकेशन इज़ इन इन्वेस्टमेंट फॉर नेशन. लड़कियों की तालीम कौम के लिए सरमायाकारी है. एजुकेटेड वुमेन्स कैन वर्क इन ऑल फील्ड्स. पढ़ी लिखी खवातीन हर शोबे में काम कर सकती हैं. एजुकेशन हेल्प्स गर्ल अर्न रेस्पेक्ट एंड सोसाइटी. तालीम लड़कियों को माशरे में इज़्ज़त दिलाती है. इन अनएजुकेटेड गर्ल फेसेस मैनी प्रॉब्लम्स. नाखवानदा लड़की को बहुत सी मुश्किलात का सामना होता है. एजुकेशन हेल्प्स गर्ल्स अंडरस्टैंड दियर राइट्स. तालीम लड़कियों को अपने हकूक़ समझने में मदद देती है. इट इम्प्रूव्स कम्युनिकेशन एंड कॉन्फिडेंस. ये बातचीत और एतमाद में इजाफ़ा करती है. एजुकेशन फाइट्स इग्नोरेंस. तालीम जहालत का मुकाबला करती है. पाकिस्तान नीड्स एजुकेटेड गर्ल्स टू प्रोग्रेस. पाकिस्तान को तरक्की के लिए पढ़ी लिखी लड़कियों की ज़रूरत है. गर्ल्स एजुकेशन प्रमोट्स जेंडर इक्वलिटी. लड़कियों की तालीम सनफी मसावात को फ़रोग देती है. एजुकेटेड मदर इंश्योर एजुकेटेड जनरेशन. पढ़ी लिखी माएँ तालीम याफ्ता नस्लें पैदा करती हैं. एजुकेशन रिड्यूस डोमेस्टिक वायलेंस. तालीम घरेलू तशद्दुद को कम करती है. अ गर्ल्स विदाउट एजुकेशन इज़ अ नेशन स्ट्रेंथ. तालीम याफ्ता लड़की कौम की ताकत है. स्कूल फॉर गर्ल्स मस्ट बिल्ट इन रूरल एरियाज़. देही इलाकों में लड़कियों के लिए स्कूल बनने चाहिए. एजुकेटेड गर्ल्स कैन सपोर्ट दियर फैमिलीज़ फाइनेंशियली. पढ़ी लिखी लड़कियां माली तौर पर अपने ख़ानदान की मदद कर सकती हैं. इलिटरेसी अमंग गर्ल्स इज़ अ नेशनल प्रॉब्लम. लड़कियों में नाखवानदगी एक कौमी मसला है. एजुकेशन ओपन्स डोर टू न्यू अपॉर्चुनिटीज़. तालीम नए मौक़े के दरवाज़े खोलती है. अ लिटरेट गर्ल कैन टीच अदर टू. पढ़ी लिखी लड़की दूसरों को भी तालीम दे सकती है. गवर्नमेंट मस्ट फोकस ऑन गर्ल्स एजुकेशन. हुकूमत को लड़कियों की तालीम पर तवज्जो देनी चाहिए. पेरेंट्स शुड इनकरेज दियर डाटर्स टू स्टडी. वालदेन को अपनी बेटियों को तालीम हासिल करने की तरगीब देनी चाहिए. एजुकेशन रिमूव्स सुपर सुपरस्टिशंस. तालीम तो हम परस्ती को ख़त्म करती है. अ सोसाइटी विदाउट एजुकेटेड वुमेन इज़ अ हेल्दी सोसाइटी. पढ़ी लिखी औरतों वाला माशरा सेहतमंद माशरा होता है. एजुकेशन गिव्स गर्ल्स एज अ वॉइस इन सोसाइटी.
تعلیم لڑکیوں کو معاشرے میں آواز دیتی ہے. لٹریسی ریٹ امنگ گرلز شوڈ انکریز. لڑکیوں میں شرح خواندگی بڑھنی چاہیے. گرلز ایجوکیشن بوسٹ نیشنل جی ڈی پی. لڑکیوں کی تعلیم قومی معیشت کو مضبوط بناتی ہے. ایوری ایجوکیٹڈ گرلز کین انسپائر مینی ادرس. ہر پڑھی لکھی لڑکی کئی دوسروں کے لیے مثال بنتی ہے. ایجوکیشن لیڈس ٹو امپاورمنٹ. تعلیم بااختیاری کی طرف لے جاتی ہے. اگنورنس کیپس وومینس بیکورڈ. جہالت عورتوں کو پیچھے رکھتی ہے. ایجوکیٹڈ گرلز آر دا فیوچر مدر آف دا نیشن. پڑھی لکھی لڑکیاں قوم کی مستقبل کی مائیں ہیں. ایجوکیشن برنگز کانفیڈنس اینڈ ڈگنیٹی. تعلیم اعتماد اور وقار لاتی ہے. وومین ٹیچرس کین انسپائر ینگ گرلز. خواتین اساتذہ کم عمر لڑکیوں کے لیے تحریک بنتی ہیں. نالج از لائٹ اینڈ اگنورنس از ڈارکنیس. علم روشنی ہے اور جہالت اندھیرا. ایجوکیشن گیوز پاور ٹو چینج سوسائٹی. تعلیم معاشرہ بدلنے کی طاقت دیتی ہے. ان ایجوکیٹڈ وومین کین ناٹ پلے دیئر فل رول ان پروگریس. ناخواندہ خواتین عورتیں ترقی میں مکمل کردار ادا نہیں کر سکتی. ایجوکیشن ہیلپس ان ریڈیوسنگ چائلڈ لیبر. تعلیم بچوں کی مزدوری کم کرنے میں مدد دیتی ہے. ایجوکیٹڈ وومین انڈرسٹینڈ ہیلتھ بیٹر. پڑھی لکھی عورتیں صحت کو بہتر سمجھتی ہیں. گرلز شوڈ بی ٹریٹڈ ایکولی ان اسکول. لڑکیوں کے ساتھ اسکول میں برابری کا سلوک ہونا چاہیے. ٹیچر شوڈ موٹیویٹ گرلز ٹو لرن مور. اساتذہ کو لڑکیوں کو زیادہ سیکھنے کی ترغیب دینی چاہیے. اے نیشن وداؤٹ ایجوکیشن از ڈیولپڈ نیشن. پڑھی لکھی عورتوں والی قوم ترقی یافتہ قوم ہوتی ہے. ایجوکیشن پروٹیکٹس گرلز فرام ایکسپلوٹیشن. اٹ مینس تعلیم لڑکیوں کو استحصال سے بچاتی ہے. وومین از ایجوکیشن بیکم رول ماڈل. تعلیم یافتہ عورتیں دوسروں کے لیے نمونہ بنتی ہیں. ایوری ایجوکیٹڈ گرلز اسٹرینتھنز پاکستان. ہر پڑھی لکھی لڑکی پاکستان کو مضبوط بناتی ہے. ایجوکیشن پروموٹس پیس ان دا کنٹری. تعلیم ملک میں امن کو فروغ دیتی ہے. ایجوکیٹڈ گرلز کین سرو ایز اے ڈاکٹر ٹیچر اینڈ انجینئر. پڑھی لکھی لڑکیاں ڈاکٹر ٹیچر اور انجینئر بن سکتی ہیں. لٹریسی از اے رائٹ ناٹ اے پریویلیج. خواندگی حق ہے کوئی عیاشی نہیں. ایجوکیشن از دا فاؤنڈیشن آف اے برائٹ فیوچر. تعلیم روشن مستقبل کی بنیاد ہے. ایجوکیٹڈ وومین ریڈیوس پاپولیشن گروتھ. پڑھی لکھی عورتیں آبادی کے بڑھاؤ کو کم کرتی ہیں. اے گرل ود نالج کین گائیڈ ہر ہول کمیونٹی. علم رکھنے والی لڑکی اپنی پوری برادری کی رہنمائی کر سکتی ہے. گورنمنٹ مسٹ پرووائڈ اسکالرشپ فار گرلز. حکومت کو لڑکیوں کے لیے وظیفے فراہم کرنے چاہیے. اسکولز شوڈ بی سیف فار گرلز. اسکول لڑکیوں کے لیے محفوظ ہونے چاہیے. ایجوکیشن ڈیولپس مورل ویلیوز ان گرلز. تعلیم لڑکیوں میں اخلاقی اقدار پیدا کرتی ہے. اے مدر لیپ از دا فرسٹ اسکول. ماں کی گود پہلا مدرسہ ہے. ایجوکیٹڈ وومین میک بیٹر مدرس. پڑھی لکھی عورتیں بہتر مائیں بنتی ہیں. ایجوکیشن ریڈیکیٹس اگنورنس اینڈ فیئر. تعلیم جہالت اور خوف کو ختم کرتی ہے. ایوری نیشن دیٹ ایجوکیٹ اٹس وومین بیکم سکسیزفل. ہر وہ قوم جس نے عورتوں کی تعلیم دی کامیاب ہوئی. گرلز شوڈ بی انکریج ٹو اسٹڈی سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. لڑکیوں کو سائنس اور ٹیکنالوجی پڑھنے کی ترغیب دینی چاہیے. ایجوکیشن ہیلپس گرلز بیکم انٹرپرینورس. تعلیم لڑکیوں کو کاروباری بننے میں مدد دیتی ہے. ایجوکیٹڈ گرلز کین پارٹیسپیٹ ان پولیٹکس. پڑھی لکھی لڑکیاں سیاست میں حصہ لے سکتی ہیں. فیمیل ایجوکیشن برنگز انوویشن. خواتین کی تعلیم جدت لاتی ہے. ایجوکیشن بلڈز کانفیڈنس ٹو اسپیک ٹروتھ. تعلیم سچ بولنے کا حوصلہ دیتی ہے. الٹریسی از اے کرس فار سوسائٹی. ناخواندگی معاشرے کے لیے لعنت ہے. گرلز ایجوکیشن از دا بیک بون آف اسٹرانگ پاکستان. لڑکیوں کی تعلیم مضبوط پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی ہے. دا گورنمنٹ شوڈ انشور فری ایجوکیشن فار گرلز. حکومت کو لڑکیوں کے لیے مفت تعلیم یقینی بنانی چاہیے. ایجوکیشن از دا بیسٹ ویپن ٹو فائٹ پاورٹی. تعلیم غربت کے خلاف بہترین ہتھیار ہے. گرلز شوڈ ڈریم بگ اینڈ اسٹڈی ہارڈ. لڑکیوں کو بڑے خواب دیکھنے اور محنت سے پڑھنے کی ضرورت ہے. ایوری ایجوکیٹڈ گرل ریپرزینٹس برائٹ پاکستان. ہر پڑھی لکھی لڑکی ایک روشن پاکستان کا نمائندہ ہے. پیرنٹس شوڈ ناٹ اسٹاپ گرلز فار اسٹڈائنگ.
والدین کو بیٹیوں کو پڑھنے سے نہیں روکنا چاہیے۔ ایجوکیٹڈ گرلز پروموٹ ٹالرنس اینڈ پیس، پڑھی لکھی لڑکیاں برداشت اور پرامن کو فروغ دیتی ہیں۔ ایجوکیشن گیوز گرلز دا انکریج ٹو فیس چیلنجز، تعلیم لڑکیوں کو مشکلات کا مقابلہ کرنے کا حوصلہ دیتی ہیں۔ گرلز ایجوکیشن کریٹس ایکوالٹی ان سوسائٹی، لڑکیوں کی تعلیم معاشرے میں برابری پیدا کرتی ہے۔ وداؤٹ ایجوکیشن لائف از انکمپلیٹ، تعلیم کے بغیر زندگی نامکمل ہے۔ نالج از دا لائٹ آف دا مائنڈ، علم دماغ کی روشنی ہے۔ A literate mother is a nation builder، پڑھی لکھی ماں قوم کی معمار ہے۔ گرلز ایجوکیشن از a step towards a brighter tomorrow، لڑکیوں کی تعلیم روشن کی کل کی جانب ایک قدم ہے۔ لیٹس ایوری گرل گو ٹو اسکول، ہر لڑکی کو اسکول جانے دو۔ ایجوکیٹڈ گرلز مینز ایجوکیٹڈ دا نیشن، لڑکیوں کو تعلیم دینا یعنی پوری قوم کو تعلیم دینا ہے۔ گرلز ایجوکیشن از دا روٹ آف نیشنل پروگریس، لڑکیوں کی تعلیم قومی ترقی کی جڑ ہے۔ امپاور اے گرل ود ایجوکیشن امپاور اے نیشن، لڑکیوں کی تعلیم دو قوم کو بااختیار بناؤ۔ ایجوکیشن فار گرلز از ایجوکیشن فار پاکستان فیوچر، لڑکیوں کی تعلیم پاکستان کا مستقبل کی تعلیم ہے۔ تھینک یو فار واچنگ، پلیز لائک شیئر کمنٹ سبسکرائب مائی چینل۔